السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تو ناظرین کیسے ہیں، امید کرتا ہوں کہ آپ سبھی خیریت سے ہوں گے۔ تو آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو دکھائیں گے ایک بہترین ہوٹل جو کہ سیکر کے اندر ابھی ایک نئی بنی ہے۔ تو چلیے ہم فٹافٹ سے ہوٹل کے پاس پہنچتے ہیں۔ चिकन लॉलीपॉप, ये है चिकन लॉलीपॉप। تو بھائی اس کا نام ہے بھائی چکن لولی پاپ، اور یہ ہم نے منگا لیا آرڈر پہ، لیکن دیکھتے ہیں اس کو کتنا گرم گرم منہ کے اندر پیلوں کا باپ نکلتی ہے اس کے اندر سے۔ ہاں یہ آصف بھائی بول رہے ہیں ہمارے، کیا ٹیسٹ ہے، لذیذ ہے، ایک دم بہت زیادہ لذیذ۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، اللہ الیاس بھائی کو اور لمبی عمر دے، ایک ہوٹل بنائی۔ یہ ہمارا ڈاکی ڈاکی ہمارے شیخ صاحب ہے، جو پہلے کھاتے ہیں اس کے بعد بولتے ہیں، یہی دعوت دے رہے ہیں آج کی۔ آج تو پوری کھا کے رہوں گا، لال چٹنی اور یہ وائٹ چٹنی، یہ گرین چکن لولی پاپ۔ یہ ہمارے یونس بھائی چکن لولی پاپ کو سونتے ہوئے، یہ کیا کر رہے ہو، پوری کھاؤ اس کو، پیسے لگے ہو گئی ختم۔ لاؤ بھائی روٹی سبزی لاؤ، مرغ ہری ہرا دھنیا، مرغ مرغ میں ٹرائی پوڈ لیا تھا نا، دو تھر سے ہی دے دو، ٹرائی پوڈ لیا
भाई खाना खत्म हो गया अक्सरों की आदत होती है पहले पानी पीते हैं तो सबसे पहले पानी जाएगी यूट्यूब पे डालूंगा इसको मूवी देखा यूट्यूब पे मत डालो
चिकन बर्रा खा रहा है चिकन बर्रा ऐसे थोड़ी अरे काय काय बोला तुझे एक चिकन अरे लिया यार रोटी एक धनिया चिकन मुर्गा मुसल्लम चिकन मुगलाई चिकन अफगानी कलाम आ रहा है।